الله السميع العليم من الشيطان العين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم أذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله صلوات اس تقریر میں اپنی گزشتہ کئی تقاریر کے خلاصے کو اور گزشتہ مباحث کے تتمے کو پیش کرنے کی عزت حاصل کر رہا ہوں. مجھے اس بات پر بڑا ہی اطمینان ہے اور یقین ہے کہ اس وقت میرے اکثر و بیشتر سننے والے وہی ہیں جنہوں نے زحمت فرما کر میری گزشتہ تین تقریروں کو سماعت فرمایا ہے. عنوان مجلس جن کے لیے مسلسل نظر آئے وہ تو یقیناً سمجھ جائیں گے بحث کے چھڑتے ہی کہ ہم کس منزل تک جانا چاہتے ہیں، مگر جن حضرات نے پہلی مرتبہ آج زحمت کی ہے ان کے لیے عنوان تقریر ہے اذاں سے اذاں تک. مگر اس سلسلے میں ایک مختصر سی تمہید لازم ہے اور وہ یہ ہے کہ اپنی روزمرہ زندگی سے لے کر ہدایت کے حقائق تک اور اپنی بصیرت سے لے کر بصیرت رسول تک یہ مسئلہ مسلم کہ جس چیز کی ہم کو احتیاج ہے اگر وہی احتیاج اسی امر میں ہمارے معلم کو، ہمارے ہادی کو، ہمارے کسی وکیل کو، ہمارے کسی طبیب کو، ہمارے کسی رہنما کو رہے تو ہم کامیاب نہیں ہو سکتے حصول مدعا میں. یہ ایک مستقلات عقلیہ میں سے ایک مسئلہ ہے کہ جس کو تفصیل سے کہتے ہوئے بھی حجاب آتا ہے کہ کسی سمجھدار مجمع کے سامنے اس کی کیوں تفصیل دی جائے. مگر
مخاطب تنہا آپ نہیں ہیں, بدل کے نام ہم کو سنانا پڑتا ہے. اس لیے یہ امر قابل غور ہو جاتا ہے کہ آپ کی اصطلاح میں, آپ کے محاورے میں اندھا اندھے کو راہ نہیں بتلا پا. بے علم بے علم کے مسائل کا جواب نہیں دے سکتا. گم کردہ راہ گم کردہ راہوں کی ہدایت نہیں کر سکتا. اور پھر قرآن مجید نے جس سطح سے گفتگو کی اور قرآن مجید نے جس عقل عمومی سے اپیل کی اس منزل پر, تو وہاں فکر نہایت بلند. وہاں یہ نہیں کہا جاتا کہ اندھا اندھے کو راہ نہیں بتلاتا. وہاں اس انداز سے گفتگو ہوتی ہے, ام نجعل المسلمین کالمجرمین, کیا ہم مسلم اور مجرم دونوں کو ایک کر دیں؟ کس سطح بلند سے یہ ارشاد ہو رہا ہے؟ میں کہوں تو یہ کہوں گا کہ مسلم کو مجرم راہ نہیں بتلا سکتا, مگر یہ قرآن جب اس کو ارشاد فرمائے گا تو اس طرح سے ام نجعل المسلمین کالمجرمین, کیا ہم مسلم اور مجرم دونوں کو ایک کر دیں؟ اس کے معنی یہ ہے کہ جب مجرم مسلم کی رہبری کرے گا تو وہ اسلام کی طرف نہیں کرے گا, وہ جرم کی طرف. ام نجعل المسلمین کالمجرمین, یا پھر قرآن اس انداز میں آواز دے گا, ام نجعل المتقین کالفجار, کیا ہم متقی کو اور فاجر کو ایک کر دیں؟ اس کے معنی یہ کہ فاجر متقی کے لیے حاضی نہیں ہوتا. یا پھر قرآن اس انداز میں گفتگو کرے گا, ام حسب الذین اجترحوا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات سواء محیاہم ومماتہم ساء ما یحکمون, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جو گناہ پر گناہ کیے جا رہے ہیں ہم ان کو اس صف میں لا کر کھڑا کر دیں گے جو ایمان اور عمل صالح کے عادی ہیں؟ ام حسب الذین اجترحوا السیئات, کیا گناہگار یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو صاحبان ایمان اور صاحبان عمل صالح کی صف میں لا کر کھڑا کر دیں گے؟ سواء محیاہم ومماتہم, یہ گناہگار وہ ہیں جن کی حیات و موت ہے, وہ جئیں یا مریں, یہ گناہگار وہ ہیں کہ ان کی حیات و موت ایک ہے. وہ حیات بظاہر کتنی ہی درخشاں سے, وہ زندگی کتنی ہی با اقتدار سے, مگر نگاہ قرآن میں وہ حیات موت ہے. اس لیے کہ گناہ پر گناہ ہے, بندگی سے دور ہے, عمل سے ہٹی ہوئی زندگی ہے. قرآن اس انداز میں گفتگو کرے گا, اس لیے ہم پھر جب اپنی زبان میں اس کا ترجمہ کریں گے تو یہی اسی انداز میں کہ جس چیز کی ہم کو احتیاج ہے, اگر وہی احتیاج لے کر ہم کسی ایسے کے پاس جائیں جس کو خود وہی احتیاج ہو, تو ہمارا مدعا حاصل نہیں ہوتا. اور اگر کوئی اپنی مصلحتوں کے ساتھ اپنی مرضی کے ساتھ ہمارے پاس آئے اور ہم نہ مانگیں اس سے, ہم نہ پوچھیں اس سے, اور وہ خود کہے ہم تمہارا کام کر دیں گے, تو خود ہمارا دل پہلے یہ ٹٹو لے گا کہ جس مصیبت میں ہم مبتلا ہیں کیا اس مصیبت سے وہ بچ گیا ہے, کیا اس مصیبت سے وہ بچا ہوا ہے, کیا اس احتیاج میں تو وہ مبتلا نہیں ہے. یعنی وہ اپنی خودی سے آئے جب بھی ہم ٹٹو لیں گے کہ یہ احسان جو فرمانا چاہتا ہے اس میں اتنی صلاحیت بھی ہے کہ ہمارے کام آ سکے. سورہ یونس میں ارشاد ہوا, کون ہے جو حق کی طرف ہدایت, افمن یہدی للحق قل اللہ یہدی للحق, کہہ دو اللہ ہی ہدایت کرتا ہے, حق کی طرف ہدایت اللہ ہی کرتا ہے. اس کے بعد ارشاد ہوا, ومن یہدی للحق احق ان یتبع ام من یہدی للحق
احق ان یتبع ام من لا یهد الا ان یهدا. اب بتلاؤ وہ جو حق کی طرف ہدایت کر رہا ہے کیا اس کو اس بات کا حق نہیں پہنچتا کہ دنیا اس کی پیروی کرے، یا اس کو اس بات کا حق پہنچتا ہے کہ جو ہدایت یافتہ نہ ہو اور دوسروں کی ہدایت کی راہ تک رہا ہو، کیا تم ایسوں کی پیروی کرو گے؟ سورہ یونس، یعنی وہ جو ہدایت یافتہ ہے وہ اگر کہے کہ آؤ تو تم نہیں، وہ جو خود ہدایت کے لیے تڑپ رہا ہو اس کی پیروی کیسے کرو گے؟ سورہ یونس. تو پتا چلا کہ کسی مقام پر، کسی مقام، وہ دعوت ایمان ہو، وہ تبلیغ کی کیفیت ہو، وہ ہدایت ہو، اور اپنی زندگی میں اپنے حالات کی صلاح و فلاح، اس آدمی پر نظر جاتی ہے کہ جو ہماری طرح اس خاص مسئلے میں ضرورت مند نہ ہو. یہ گفتگو یہاں کرنا، یعنی نبی آئے پیغام لے ایمان کا، اور خود اس کا یقین اگر متزلزل ہوتا ہو، معاذ اللہ قاکم بدہن، اگر رسول آئے ابلاغ کے لیے اور کبھی کبھی خود وہ غافل ہو جاتا ہو، کوئی ولی قرب الہی کی راہ بتلانے کے لیے آئے اور کبھی کبھی خود اس میں بہت عن الحق کی کیفیت پیدا ہو، تو خدا آپ کا دل پکارے گا کہ یہ مناسب نہیں ہے ہمارے لیے، یہ پیغام صحیح نہیں ہے. اور حق بھی یہی ہے کہ جس کو اس پیغام کا اہل بنا کے بھیجتے ہیں اس کی شان یہ بتلا کہ ما تکون فی شان و ما تتلو من قرآن و ما تعملون من عمل، تو کسی حال میں ہو، تو کسی حال میں، تو قرآن کی تلاوت کرتا رہے یا کسی اور کام میں مصروف رہے، کننا علیکم شہودا، ہم نگراں ہیں. سورہ جن ارشاد ہوا، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول، غیب کا عالم اپنا علم کسی کو نہیں دیتا مگر ان کے رسولوں میں سے جس کو وہ مرتضا کر لیتا، مگر جب وہ علم عطا کرتا ہے تو ارشاد ہوتا ہے کہ ہم رصد قائم کر دیتے ہیں ایسے رسول پر، اس کے ساتھ ساتھ نگرانیاں ہوتی ہیں، ملائکہ نگرانی کرتے ہیں، اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آنے واحد کے لیے وہ ہم سے غافل نہ رہے، اس لیے کہ منزل اطاعت کی ہے، پیغام لے جا رہا ہے، صرف ڈاکیا نہیں ہے، پہنچا رہا ہے پیغام کو، ڈیمانڈ کر رہا ہے اطاعت کو. تو اطاعت کسی خاص لمحے کے لیے وقت نہیں ہے، ہمیشہ کی اطاعت ہے. اس لیے وہ صبح میں پکارے، رات میں پکارے، ظہر کے وقت پکارے، عصر کے وقت پکارے، کسی وقت پکارے، پکارنے والا اس کو جب آواز دے تو جس کو پکارا جا رہا ہے، جس کو آواز دی جا رہی ہے، وہ اپنے پکارنے والے کو غافل نہ پائے. چنانچہ ارشاد ہوا کہ لا تطع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے. لا تطع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، خبردار جس کے دل کو غفلت میں ڈال دیا جاتا ہے اس کی اطاعت نہ. اب اس تمہید کے بعد، گویا ختم المرسلین یہ ثابت کرنا چاہتے تھے قیامت تک کہ اپنی افطار کو دیکھو، اپنے کردار کو سمجھو، اپنے پالیسیز کو بناتے ہوئے ہوشیار ہو جاؤ. یہ خیبر نہیں ہے، یہ خندق نہیں ہے، یہ بدر نہیں ہے، یہ احد نہیں ہے، یہ برات کی آیتیں ہیں، بظاہر تمہارے سطح عمومی پر تو ان کو بھیج رہا ہوں،
لیکن کل کے دن سننے والے مشرکین اگر یہ پوچھیں کہ تم یہ کہتے ہو کہ خدا اور رسول اس کا مشرکین سے پوری بری ہیں تو تمہاری جو 40-40 برس کی عمر شرک میں گزر چکی ہم کو شرک سے ڈرا رہے اپنے ماضی کو دیکھو اپنے ماضی کو دیکھو وہ ماضی جو ابھی مستقبل کو سنوار نہ سکا وہ ماضی جو ابھی اپنے مستقبل کو سنوار نہ سکا وہ مستقبل کہ جہاں رہ رہ کے کبھی شک پیدا ہوتا دیکھیے بہت غور سے سنیے یہ وہی مشرکین ہے کہ ایک برس پہلے فتح مکہ کے موقع پر انہوں نے بہت سو کو آزمایا بہت سو کو دیکھا اور اس سے ایک سال پہلے انہی مشرکین نے دیکھا ہے صلح حدیبیہ کے موقع پر کہ کہنے والے یہ کہہ رہے تھے آج جو شک ہوا کبھی نہیں ہوا تو اس میں حیرانی کی کون سی بات آپ کیوں حیران ہوتے ہیں کہ آیتوں کو واپس لینا کیوں ضروری سمجھا گیا اس لیے ضروری سمجھا گیا کہ وہاں دو صورتیں ایک تو یہ کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ خبردار آج کے بعد کوئی مشرک خانہ کعبہ کے پاس نہ آئے تو اس کے معنی یہ ہے کہ ایک پوری طاقتور جماعت کو چیلنج کرنا ہے اگر وہ تلوار کھینچ لے اور پیغام کا سنانے والا صرف پیغام سنا کے آہستہ سے واپس آ جائے یہ بھی پسند نہیں تو وہاں دو چیزیں چاہیے دو امور چاہیے دو خصوصیات ایک علم و یقین کی کیفیت کہ جہاں نہ ماضی میں شک ہو نہ مستقبل میں یقین متزلزل علم اس منزل پر ہو کہ جہاں کوئی شخص ان کے علم میں کسی منزل پر جہل کا کوئی عکس نہ دیکھے دوسرے شجاعت اتنی شجاعت کہ وہ جوانی تو ایک طرف اپنی 62 برس کی عمر میں آواز دے لو تظاہرت العرب علی قتالی ما ولیت عنہا اگر یہ پورا عرب مجھ اکیلے سے لڑنے کے لیے آئے تو میں منہ نہ موڑوں گا جنگ صفین لوگوں نے کہا آپ کچھ دنوں سے دیکھ رہے ہیں کہ غذا کم ہو گئی ہے کچھ نہیں نوش فرماتے ہیں کہ میں سن رہا ہوں کہ تمہاری زبانوں پر یہ جملے آتے ہیں لو کان ھذا قوت ابن ابی طالب فقط قعد عن القتال اگر یہ ہے رضا ابو طالب کے بیٹے کی تو بیٹھ گیا جنگ سے کہا فکر نہ کرو واللہ لو تظاہرت العرب علی قتال یہ پورا عرب مل کے مجھ سے لڑنے کے لیے یہ کون کہہ سکتا ہے جس میں یہ دونوں قوتیں ہوں علم اتنا کہ سب پر محیط ہو یقین کی وہ کیفیت ہو کہ اس کو کوئی متزلزل نہ کر سکے اور شجاعت کا وہ عالم ہو کہ دنیا جانتی ہو کہ یہ پیچھے ہٹنے والا نہیں یہی وجہ ہے کہ قرآن میں جب کسی نبی نے معروضہ کیا کہ یہ قوم اپنے لیے بادشاہ چاہتی تو قرآن نے کہا کہ اچھا بادشاہ کو مقرر کر دیا گیا ان اللہ جعل لکم الطالوت ملکا اللہ نے طالوت کو بادشاہ بنا دیا کہا کہ کیسے بادشاہ ہو گیا اس کے پاس تو دولت نہیں بادشاہی کے لیے تو دولت چاہیے لم یوتا ساتا من المال اس کے پاس وسعت مال نہیں جا فرمایا کہ اللہ نے طالوت کو بادشاہ بنایا ہے ساتھ مال کی ضرورت نہیں
بلکہ ان آیت اس کے لیے خصوصیت یہ ہے کہ جعل لہ اس کے لیے قرار دیا گیا ہے یہ جو بھی ہے بسطتن فی العلم والجسم ان اللہ جعل لکم الطالوت ملکا اللہ نے تمہارے لیے طالوت کو بادشاہ بنایا اور اس کو علم کی دولت دی شجاعت جہاں شجاعت اور علم ایک جگہ ہو جاتے ہیں وہاں صحیح معنی میں سلطانی ہے اگر انسان اس مسئلے کو جان لے کہ جس چیز کی ہم کو احتیاج وہی احتیاج اگر پھر سلطان کو بھی ہے تو پھر ہمارا مدعا حاصل نہیں ہوتا عوام کے لیے احتیاج کے یہی دو مسئلے یا کمزوری ہے یا جہل اور وہاں شجاعت ہے اور علم شجاعت ہے اور علم ہے ہر چیز پر قبضہ ہے اس کے بعد بھیجنا ہے اسی کو کہ اگر مشرکین مکہ حملہ کر دیں تو وہ قیام کرے تنہا قیام کرے یعنی اگرچہ اس کو جاتے وقت یہ ہدایت نہیں کی گئی کہ اگر مقابل پر آئے تو لڑ لو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے اشارہ کرنا ہے کہ یہ کام تم کرو پالیسی خود بنا لے یعنی مسلم کو بھیجتے ہوئے یہ نہیں کہا تھا حسین نے کہ کوفے میں لڑنا ہے نہیں سقہ تم من اہل بیتی میرے اہل بیت میں سقہ ہے میرا مزاج شناس ہے جانتا ہے کہ مصلحت حسینی کیا ہے بھیجتا ہوں نامہ بر بنا قوم نہ مانے تو پھر تنہا قیام کرنا ڈرنے کی کیا بات اللہ نے یقین کی بھی دولت دی ہے شجاعت بھی عطا کی پالیسی تم بناؤ نائب وہی ہے جس کو ہر آن کنسلٹ کرنے کی ضرورت نہیں رہتی جس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر موقع پر یہ پوچھے اب کیا کروں نہیں دیکھ سمجھ جان بوجھ کے تم کو بھیجا ہے اس لیے کہ مقام منیت پر ہو میرے نفس ہو اب تم کو پوچھنے کیا ضرورت ہے کوئی تلوار کھینچے کہہ دو اس سے کہ جو کچھ وہ سننا چاہتا اور اگر نہیں کوئی اور منزل پر آئے تو ظاہر ہے وہ خود جانتا تمام مشرکین مکہ مل کر جس طرح اس اکیلے سے لڑ نہیں سکتے اسی طرح سے تمام مشرکین مکہ مل کر اس کے مادی پر شرک کا داغ نہیں ڈالتے دونوں منزل میں بری اور اگر ان کی جگہ جو بھی جاتا دونوں مواقع میں ہارتا تلوار کھینچتی تو مصیبت مانی سامنے آتا تو یقیناً خجالت ہوتی اس لیے سمجھنے والے جانتے تھے کہ اہل بیت رسول اصحاب رسول کی کیسے حفاظت کرتے ہیں میری بحث اور یہی وہ منزل ہے کہ امین مومن فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا احمر الباس و احجم الناس قدم اہل بیتے و وقع بہم اصحابہ شرس سیوف والاسنا اور رسول کی عادت تھی کہ جب جنگ کی آگ بھڑک اور جب لوگ پسپا ہونے کی تیاری کرتے تو ایسے میں رسول اپنے اہل بیت کو جنگ میں جھونک دیتے فقط اس لیے کہ اپنے اصحاب کو بچا لیں اور بچا لیا بدر میں فقط خندق میں نہیں بچایا مکے کی اس تاریخ میں بھی جہاں سورہ برات کی آیتوں کو پڑھنا ہے کہ کل کے دن کوئی محرک دوسرا مسلم جو نہ ہو وہ کہیں یہ نہ لکھ دے کہ لے گئے تھے آیتوں کو مشرکین نے جب پوچھنا شروع کیا بتلاؤ بچپن کیسے گزرا بتلاؤ جوانی کیسے گزری بتلاؤ
کچھ دنوں پہلے کیا حال تھا تو اس خجالت کو پیغمبر نہیں چاہتے تھے کہ کسی تاریخ میں جنگ کی ہولناکیوں سے بچانا نہیں ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ رسول اپنی نگاہوں ایک خاص مقام رکھتے تھے اپنے دوستوں اور اس منزل پر اپنے اصحاب کو پاتے کہ جہاں یہ طے کر لیا تھا رسول نے کہ ان کو نقصان نہ پہنچے, میری زندگی میں نقصان نہ پہنچے, ایسا نہ ہو کہ اگر ان کو کسی موقع پر کسی جنگ میں ڈھکیل دیا جائے اور ان کی جان کو نقصان پہنچ جائے یا ان کے کسی عزیز کو نقصان پہنچ جائے تو رہتی دنیا تک ایک بات رہ جائے, ایک بات رہ جائے گی کہ اپنے بچوں کو بچانے کے لیے, اپنے داماد کو بچانے کے لیے, اپنے گھر والوں کو بچانے کے لیے دوستوں کو نظر کر دیا. نہیں, دوست نزدیک رہے, جاؤ تم جاؤ تم جاؤ. یہی وہ منزل تھی کہ جب زہرا کو آیا ہے جلال اور خطبہ دے رہی ہے دربار میں مدینے, تم اپنی ہستی کو بھول گئے, تم اپنی ہستی کو بھول گئے. جب جنگ کی آگ بھڑکتی وہ حدف احاہو فی لہب آتی اور پیغمبر جب اپنے بھائی کو جنگ کی پھول ناکیوں میں جھونک دیتا انتم فی لہیل پلائے, اس وقت تم عیش کی داد دیا کرتے. وادعون فاکہون آمنون, تم امن کی حالت میں تھے, تم مطمئن تھے میرا شوہر لڑ رہا. اب تمہارا یہ عالم تھا کہ باوجود اس کے کہ انتم فی لہینۃ العیش کہ تم عیش کی داد دے رہے تھے, فتوقعون بین الاخبار, تم کو ہمیشہ ایک بات کی فکر تھی کہ اب کوئی خبر آئے گی علی کے خلاف کہ عمر بن عبدود نے قتل کر دیا, مرحب نے قتل کر دیا. تم یہ سننا چاہتے تھے کہ کوئی ایسی بری خبر علی کے لیے آئے. وہ ہے پالیسی میکنگ خطبہ فاطمہ زہرا, پہلا خطبہ اصول پر پہلا خطبہ, اہل بیت کی زبان سے پہلا خطبہ نکلا ہے اصول, اور اس کی شرح خطبہ شقشقیہ, اس کی دوسری شرح خطبہ حسین کربلا, اس کی آخری شرح دربار شام میں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم کسی منزل پر پہنچ, اب آپ سمجھے کہ ایک مہم مسئلہ تھا, جنگ کی باتیں تو ہوتی ہی ہیں مگر علمی گفتگو کو بھی کبھی اس انداز سے سنیے کہ جہاں صحیح معنی میں آپ اس کے ما لہو وہ ما علیہ کو سمجھ جائیں. بھیجا اس لیے کہ ذہن عمومی جان لے کہ یہ بھی ایک مقام تھا رفعت عظمت, بھولتے نہیں. ممکن ہے کوئی یہ کہے کہ اتنا ایک اہم مسئلہ تھا تو بھیج, مگر یہ بتلانا چاہتے تھے کہ دیکھو یہ ابلاغ کی منزل ہے, ادا کرنا ہے, ادا کرنا, اور ادا کرنے میں ابلاغ میں تبلیغ میں ایک مسئلہ یہ بھی پیدا ہو جاتا ہے کہ پہلے اپنے آپ کو تو دیکھو, کب تک کون حالت شرک میں مکے پہ قابض رہا, کب تک کون حالت شرک میں مکے کے پاس رہا. عید جب آتی تھی عربوں کی تو صبح سے شام تک یہ عرب مشرقین عرب مکے کے گرد گھوم گھوم کر رقص کرتے, تالیاں بجاتے دل, اور کہتے یہ ہم نے عید کا طواف کیا. اور جب کوئی مصیبت آتی جب بھی مکے کے گرد آ گھومتے اپنے اپنے بتوں کو پکارتے اور آہوزاری کرتے, اور جب کبھی روحانیت کی منزل کمال پر ہوتی تو برہنہ ہو جاتا.
اب آنے والے نے اعلان کیا کہ اب کوئی مشرق یہاں نہیں آئے گا, اب مشرقین مکے سے دور ہو جائیں گے, طواف نہیں کریں گے. اور پھر آواز میری ہے, میں پکار رہا ہوں. قرآن کہتا ہے اذان من اللہ ورسول, یہ اذان ہے اللہ کی طرف سے اور رسول کی طرف. اذان, یہ دوسری آیت ہے سورہ برات کی, اذان من اللہ ورسول ہی الى الناس یوم الحج الاکبر, یوم حج اکبر اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اذان ہے, اذان ہے. تو اذان میں کتنے رکن ہیں, یہاں کتنے رکن ہیں؟ اب اسلامی رکن کتنے ہیں, ایمانی رکن کتنے ہیں؟ اذان میں رکن کتنے ہیں؟ اور وہ جو کچھ کہا جاتا ہے قرآن کہہ رہا ہے کہ یہی ہے اذان, اور صرف ایک جملہ اور جانے اذان, ایک جملہ اور روئے اذان, ایک جملہ اور مقصد اذان. وہاں اس اکبر و اعلیٰ کے لیے کبریائی کا اعلان نہیں, اللہ اکبر نہیں, وہاں اپنی مرتبہ کی, رسالت کی, شہادت کا ذکر نہیں, وہاں نماز کی طرف بلانا نہیں, نیکی کی طرف دعوت دینا نہیں ہے, وہاں صرف ایک جملہ ہے اور وہ ایک جملہ اذان, اذان من اللہ ورسولہ الی الناس یوم الحج الاکبر. اور جملہ کیا ہے؟ ان اللہ بری من المشرکین ورسولہ, اللہ اور اس کا رسول مشرکین سے دور, دور یعنی اب حفاظت نہیں ہوگی, اب ذمہ داری قبول نہیں ہوگی. کوئی مشرق لٹے گا تو رسول ذمہ دار نہیں ہے, کسی مشرق کا گھر جلے تو رسول اب ذمہ دار نہیں ہے, اب تک ذمہ داری تھی, اب نہیں ہے, اب بری, اللہ بری, رسول بری, اعلان اذان, اور میں کہہ رہا ہوں ان کی زبان سے نکلے اور اذان ہو, الہی اذان, رسالت پناہی اذان. اور مؤذن کون؟ اور مؤذن کون؟ وہ انسان کامل و اکمل جس کو بے منزل بمقام وحی یہ کہا جا کہ لا یؤذن عنک الا انت او رجل من, کوئی ادا نہیں کر سکتا اس مقصد کو, اس پیغام کو آپ کی طرف سے, مگر ان کے یا آپ جائے یا وہ جائے جو آپ میں سے ہو. تو خود آپ جاتے؟ خود آپ جاتے نہیں, تاریخ رسالت بظاہر ختم ہو رہی تھی, ایک سال باقی تھا, اب اس کے بعد پھر غدیر ہے. ابھی سے بتلاؤ, ابھی سے بتلاؤ کہ کون ادا کر رہا ہے. آنے والے سال پوچھوں گا کہ اولا کون ہے. کوئی ادا نہیں کر سکتا آپ کی طرف سے, یا آپ یا وہ جو آپ میں سے ہو بھیجا, اور بھیجنے کے بعد مطمئن ہو کہ ادا ہو گیا ہوگا, اور ہوا بھی ہے. کسی نے دھمکی دی, تلوار کھینچنے کی کوشش کی, اور یہ کہتے ہوئے کہ وہ اگر ہوتا جس کی طرف سے آپ پیغام سنا رہے ہیں تو ہم آج مزہ چکا دیتے, ہم آج بتلا دیتے کہ ہم کتنے پنی ہیں. ارشاد فرمایا وہ نہیں ہے, میں ہوں. اب اس کی آواز نہیں ہے, اب میری, اب میری آواز ہے. حوصلے نکال لے مشرقین, مشرقین بھاگے, مشرقین بھاگے. تو کسی مشرق نے جاتے جاتے نہ اس حوصلے کو نکالنے کی کوشش کی کہ ہو جائے تھوڑی سی مختصر سی جنگ, نہ اس حوصلے کو نکالنے کی کوشش کی کہ کوئی رک کے یہ کہے تم کہتے ہو تمہارے باپ تو مشرق تھے.
کہ تم کہتے ہو تمہارے باپ تو مشرک تھے، نہیں کہہ سکتے تھے، مشرکین کو بھی معلوم تھا کہ وہ مشرک نہ تھے، ہاں یا مسلمان؟ شکست خوردہ پاتا اور یہ سمجھتا ہے کہ میں اس کے مقابل میں ہتھیار نہیں کھین سکتا تو زبان پہ چلائے گا، مار کھا رہا ہے تو زبان کو کون روک سکتا ہے، وہ تو جو چاہے کہے گا، پٹتا جائے کہتا جائے گا، مگر خدا کے لیے کسی مقام کا یہ بتلائیے، کسی نے بھاگتے بھاگتے مڑ کے یہ کہا، تم کہنے آئے ہو ظاہر ہے اگر ان کے متعلق نہ کہہ سکے کہ تمہارا بچپن ایسا تھا، تمہاری جوانی ایسی، ارے ابھی ابھی تو آئے ہو، کل تک تو ہمارے ساتھ اسی طرح سے برہنہ طواف کرتے تھے، دیکھے کس کامل کو چن لیا، کس کامل کو چن لیا، اور یہی ہے مقام رسالت کا، تبلیغ کا کی منزل کمال، مقام رسالت میں تبلیغ کی منزل کمال کہ مقصد یہ نہیں ہوتا کہ لاکھوں کو ایک منزل پر پہنچا کر کامل کر دو، مقصد تبلیغ رسول یہ ہوتا ہے کہ اپنی طرح سے ایک بھی ہو جائے تو بس، ایک بھی ہو جائے تو بس، اور ہر دور میں ایسا ہی ایک رہے تو مقصد ایزدی حاصل، چلے چلو کاروان حیات کو لے، چلے چلو، اور یہ آواز ہمیشہ بلند رہے گی، آیت قرآن میں رہ گئی، تلاوت کا بھی ثواب ہے، تفسیر کا بھی ثواب ہے، سمجھ کے پڑھنے کا بھی ثواب ہے، پھر یہ بھی پوچھنا لازم ہے کہ آیتیں کب اتری، کہاں اتری، تنزیل کی کیفیت کیا تھی، کون لے کر گیا، کس طرح سے لے کر گیا، اور ساری فکر عمومی یہ چاہتی ہے کہ اس پوری حقیقت کو جان لے، ظاہر ہے بدر کے فاتح کا نام نہ لو، مرحب کے قاتل کا نام نہ لو، قبر کی سرسری تاریخ لکھو، خندق کے واقعات کو یوں ہی لکھو کہ اللہ کے فضل و کرم سے فتح ہوئی، مگر یہ تو بتلاؤ کہ سورہ برات کی آیتیں کس نے پڑھی، برات کی آیتیں کس نے پڑھی تھی، اور جس نے پڑھی اس نے اس شان سے پڑھی، اس شان سے پڑھی کہ سمجھنے والے یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہی قائد ہے، شاید یہی عامر ہے، شاید اسی کا حکم، اس ولولے کے ان آیتوں کو پڑھا، دل کے اس لگاؤ سے پڑھا، اس تعلق قاتل سے پڑھا، اس یقین سے پڑھا کہ سننے والے یہ سمجھے شاید اسی کی پالیسی، اب حجت نہ کرنا، اب حجت نہ کرنا، اور پھر پالیسی بھی یعنی کہ اگر کسی سے معاہدہ ہوا ہے تو وہ معاہدہ اور چار مہینے باقی رہے گا، اربعۃ اشہر، چار مہینے باقی رہے گا، 10 ربیع الثانی کو سارے معاہدے ختم ہو جائیں گے، اور اس کا چلے جانا، چلے جانا، اب زیادہ گفتگو نہیں، اور پھر یہ نہیں کہ میں ٹھہروں گا یہ دیکھنے کے لیے کہ کون مشرک آتا ہے کون مشرک نہیں آتا، میرے ٹھہرنے کی بھی ضرورت نہیں، میری آواز ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اب مکے میں گونجتی رہے گی، اذان من اللہ و رسولہ الی الناس، پوری انسانیت کو، پوری انسانیت کو، آج بھی مشرک جا نہیں سکتا، الناس ہمیشہ ہمیشہ کے، ہمیشہ ہمیشہ کے، ان اللہ بری من المشرکین و رسولہ، اللہ اور اس کا رسول مشرکین سے بری ہے، پہلی اذان، اذان سے اذان تک، پہلی اذان
مؤذن کون؟ جملوں کو دہراتے جائیں گے اور یہ نہ سمجھیے کہ میں تکرار کر رہا ہوں، میں سمجھانا چاہتا ہوں، اور پھر آپ کو نہیں، آپ کو نہیں، کسی اور کو سنانا ہے، آپ کے توسط بچوں کو سنانا. اذان من اللہ ورسولہ، اللہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اذان. مؤذن وہ جو نفس رسول، جو منیت رسول کے منزل پر فائل ہے، وہ مؤذن. اور ایک ہی مؤذن ہے رسول کی پوری زندگی میں، جس نے یہ کام اپنے ذمے لیا. یہ مسجد کا مؤذن نہیں ہے، یہ مسجد کا مؤذن نہیں ہے، معرکے کا مؤذن. یہ مسجد کا مؤذن نہیں ہے جبکہ کفر و ایمان کی فوجیں کھڑی ہوں، جبکہ توحید و شرک کے لشکر کھڑے ہوں، تو ایسے محشر کا مؤذن. علم شعر میں اس کو قرات استحلال کہتے ہیں کہ میں کسی مقام سے کسی مقام تک پہنچ، کہ جہاں ایسے لشکر ہوں ایمان اور کفر، توحید اور شرک. اور پھر یہ نہیں کہ کوئی وقت خاص ہو، قیامت تک جہاں جہاں ایسے لشکر ہوں وہی عذاب وہی مؤذن، وہی مؤذن. اللہ اور اس کا رسول بری، اللہ اور اس کا رسول بری. اب دنیا اس کو برات جانے یا تبرا، قرآن پکار رہا ہے اللہ بری، اس کا رسول بری. مشرکین برات من اللہ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان برات، دوری دوری. یہ مؤذن ہے، ایک جملہ، صرف ایک جملہ. اور اس کے بعد یہ کاروان حیات چلا، اور پیغمبر یہ کہتے ہوئے پائے گئے انا وساط کہاتین، میں اور قیامت ساتھ ساتھ. وہ اشارہ الى اصابعی، اور اشارہ کیا اپنی دونوں انگلیوں کو، یا دونوں انگوٹھوں کو ملا، یا دونوں ہاتھوں کو ملا دیا، جیسے صحیح بخاری شریف جوڑ کر بتلایا کہ ہم اس طرح سے جا رہے ہیں، ہم اور محشر ساتھ ساتھ، اور جانا ہے محشر، جانا ہے محشر. اور وہ دن بھی آیا وہ نذانا ما فی صدورہم من غل، ہم نے ان کے سینوں سے تمام کاوشوں کو دور کر، ہر کجی کو دور کر. جنات تجری، وہ مقام جہاں نہریں بہتی، من تحتہم الانہار، کہ جہاں نہریں بہتی ہیں، نہریں جا رہی ہیں، ایسے مقام تک پہنچا دیا. پوری تفصیل اب سورہ یارا میں اس منزل تک پہنچ گیا جہاں اس شان سے ارشاد ہو رہا ہے کہ دیکھو اب آگئے سب اس مقام، اور نادا اصحاب الجنت اصحاب النار، جنت والوں نے جہنم والوں سے کہا، آواز دی، وہ نادا آواز دی اصحاب الجنت اصحاب النار، ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا، ہم کو وہ چیزیں مل گئی جو ہمارے پروردگار نے ہم سے وعدہ کیا. فہل وجدتم ما وعد ربکم حقا، تمہارے رب نے تم سے جو وعدہ کیا تھا کیا وہ بھی پورا ہو گیا؟ تو اہل جہنم نے کہا قالوا نعم، کہا جنت والے جنت میں ہیں، جہنم والے جہنم میں ہیں. جنت والے پوچھ رہے ہیں وعدے پورے ہو گئے،
حمزہ تو ہمارے پروردگار نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا ہوا. وجد ما وعد ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم ان لعنت اللہ علی الظالمین. ایک مؤذن کھڑا ہو گیا دونوں کے درمیان اور کہا اللہ کی لعنت ظلم کرنے والے ہیں. اذان سے اذان تھا ایک مؤذن کو تو دیکھ لیا پہچان لیا. اب وہاں کون مؤذن ہے؟ وہاں کون مؤذن ہے؟ کون ہے اذان کا دینے والا؟ کون ہے اذان کا دینے والا جو یہ کہے؟ جو یہ کہے ملک نہیں ہے، یہاں بھی ملک نہیں. مؤذن مؤذن ان میں ایک مؤذن اذان دے گا اور یہ کہہ کے اذان دے گا ان لعنت اللہ علی الظالمین، اللہ کی لعنت ظلم کرنے والے. یہاں مؤذن نے اذان دی تھی خدا شرک سے بری، رسول شرک سے بری، تو مؤذن کے دامن پر نہ شرک کا داغ تھا نہ مؤذن کے آبا و اجداد کے دامن پر شرک کا داغ تھا. جس کی تعریف یہ تھی ظلم سے خالی ہے، جس کے باپ دادا ظالم رکھے. گفتگو اس مندر میں پہنچ گئی. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبَّهُ بِكَلِمَاتٍ، ابراہیم کا اس کے رب نے امتحان، فَأَتَمَّهُنَّ، ابراہیم نے تمام کیا اس امتحان. آواز آئی اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ امام، میں تجھ کو انسانیت کے لیے امام بنا رہا ہوں. لِلنَّاس، قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ. میرا عہد امامت ظالم کو نہیں جائے گا، جائے گی امامت تو تمہاری ذریت میں جائے گی امامت، مگر ظالم کے لیے نہیں. اب وہ آزادے، وہ آزادے جو نوع انسان سے ہو، وہ آزادے جو امامت کی منزل پر ہو، قیادت کی منزل پر ہو، بزرگی کی منزل پر ہو، وہ آزادے جس کے دامن پر ظلم کا داغ ہے. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لهم الامن، وہ لوگ جو ایمان لائے اور جن کے دامن پر ظلم کا داغ نہیں تھا انہی کے لیے امن ہے، انہی کے لیے امن ہے، وہی مامون ہے، وہی محفوظ ہے. آواز دے کہ اللہ کی لعنت ظلم کرنے والے ہیں. الذین، اب ظلم کی تشریح، اب ظلم کی تشریح، الذین ظالم وہ تھے، یصدون عن سبیل اللہ، جو اللہ کے راستے پہ چلتے چلتے مڑ جاتے. ظالم، قرآن نے یہ تعریف کی لعنت اللہ علی الظالمین، الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا، اور اس میں کجی پیدا کرتے. چلتے تھے، جاتے تھے اس راستے پر، مگر مڑ جاتے، کبھی اجتہاد سے اپنے مڑ جاتے، کبھی دوسروں کی تقلید میں مڑ جاتے، کبھی اپنی رائے سے مڑ جاتے، کبھی استحسان سے مڑ جاتے، کبھی سمجھتے تھے کہ مصلحت وقت یہی ہے کہ مڑ جائے، وہ یقون ہے وجہ، اور اس میں کدی پیدا کرتے تھے دوسروں کے لیے. کیوں؟ جب اقتدار مڑتا تھا، جب متاثر کرنے والا مڑ جاتا تھا، جب مؤثر مڑتا تھا، اثر پیدا کرنے والا مڑتا تھا، تو ساتھ چلنے والے بھی مڑ جاتے. اس لیے ایک جماعت، ایک گروہ بنتی جاتی تھی. دیکھو ظالم وہ ہے، الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا وہم بالآخرۃ کافرون. ظالم وہ ہے جو آخرت کا انکار کرے، ظالم وہ ہے جو آخرت کو تسلیم نہ کرے. دیکھیے جہاں یہ خیال ہو جائے کہ ہے کوئی روز حساب، ظلم ممکن نہیں، ظلم ممکن نہیں. ظلم اسی وقت ممکن ہے جب انسان غافل ہو جائے یوم حساب سے، اور پھر مسلسل ظلم اسی وقت ممکن ہے جبکہ انکار کر دے یوم حساب،
اور فطرت میں ظلم اسی وقت داخل ہو جاتا ہے جب یقین ہو جائے کہ کوئی ہمارا پوچھنے والا نہیں ہے. ہم بالآخرت کافرون, اور یہ وہ ہوں گے جو آخرت سے کافر ہو جائیں گے. وَعَلَى الْأَعْرَافِ پھر ہی جاؤ سلسلہ یہ سورہ آراف کی آئے تھے, وَعَلَى الْأَعْرَافِ پھر ہی جاؤ, اور بلندیوں پر مردان خدا ہوں گے. رجال ملک نہیں, شروع سے کہتے ہوئے آ رہا ہوں, یا گفتگو ملائک کی نہیں ہے. وَعَلَى الْأَعْرَافِ پھر ہی جاؤ, کیا اتھارٹی دے دی ہے قیامت میں, یہ کیا اقتدار ملا ہے قیامت میں, یہ کتنی قوت ملی ہے قیامت میں. حدیثوں کو بیان کریں تو لوگ کہتے ہیں اعتقادی باتیں ہیں, میں قرآن پڑھ رہا ہوں کہیں سمجھے تو. وَعَلَى الْأَعْرَافِ پھر ہی جاؤ, بلندیوں پر مردان خدا کھڑے. یعرفون کلا بسیماہم, اہل محشر کی پیشانیاں دیکھ کے پہچان رہے ہیں. یعرفون کلا بسیماہم, پیشانیوں کو دیکھ کے پہچان رہے ہیں ظالم کون ہے کون نہیں ہے. وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماہم, علم کی حالت دیکھ رہے ہیں, یہ علم ہے, پریشانی کو دیکھ کے پہچان رہے ہیں. کتنی گنتی ہوگی محشر والوں کی. اور پھر رجل نہیں ہے رجال, تو رجال کی سطح ایک ہوگی, ایک ہوگی, یعنی سطح بدلی ہوئی نہیں ہوگی. کوئی پانچویں درجے کا, کوئی میٹرک کا, کوئی ایم اے کا, یہ سطح نہیں ہو سکتا. سطح ایک ہوگی علم وہ حلال آ رہا ہوتے رجال. اگر رجال کو سمجھنا ہے تو کسی رجل کو سمجھو, کسی رجل کو سمجھو اور زبان وحی سے سمجھو. قرآن نے مختلف مقام پر رجال کا تذکرہ کیا, وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ صَدَقُوا مَا عَاهَدُوا اللَّهَ عَلَيْهِ وَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا صَاحِبَانِ ایمان وہ مردانِ خدا. وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ صَدَقُوا مَا عَاهَدُوا اللَّهَ عَلَيْهِ, جو وعدہ کرتے ہیں اللہ سے اس کو پورا کرتے ہیں. رجال کی تعریف ہے وعدے کا وفا. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه, ان میں سے کچھ مر گئے. وہ ماں بدلو تبدیلا, عباس کے مرنے پر حسین نے یہ آیت پڑھی. مقتل کربلا کو پڑھنے کے بہت سے طریقے ہیں. علی اکبر کو بھیج کے وقت حسین نے یہ آیت پڑھی تھی, ان اللہ اصطفى آدم و نوحا وعلى ابراہیم وعلى عمران علی العالمین, جب عباس نے آواز دی تو حسین نے کہا من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله. اس میں کچھ جانے والے جا چکے, کچھ لوگ انتظار کر رہے ہیں. رجال, قرآن نے رجال کا تذکرہ کیا ہے, میں آیتیں پڑھتا جا رہا ہوں. وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ, ایک اور منظر, اور وہ بھی کچھ کم نہیں ہے. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر اسمہ, ایسے ایسے بیوت ہیں اللہ کے لیے کہ جس کو اللہ نے بلند رہنے کی اجازت دی, ایسے مکان ہیں, ایسے بیت ہیں. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر اسمہ یسبح له فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ, ان گھروں میں وہ مردان خدا عبادت کر رہے ہیں کہ جن کو دنیا کی کوئی منفعت میری عبادت سے ہٹانے. رجال, رجال بندگی میں رجال, وعدے کی پابندی میں رجال, جانساری میں رجال, قیام حق میں رجال, وعلی الاعراف رجال علم میں رجال, یعرفون کلا بسیماہم, پیشانیوں کو دیکھ کے پہچاننا. اب اس رجال کو پہچانے کیسے, کوئی رجل تو سامنے آئے, کوئی رجل تو سامنے آئے تاکہ سطح سمجھ میں آئے.
مرد کو دوں گا رجل کو دوں گا کرار ہے غیر فرار ہے ایک اور صفت کھلی ایک اور صفت کھلی کرار غیر فرار ایک رجل فقط ایک صفت نہیں کرار غیر فرار کچھ اور بھی خدا اور رسول اس کو دو سکتے ہیں خدا اور رسول کو دو سکتے پھر یہی نہیں نہیں واپس نہیں آتا جب تک کہ فتح نہ ہو ان صفتوں کا ایک رجل اور ایسے کئی رجال پھر رجال یار کلن بے سیما سب کو پیشانیوں سے پہچان اور اس کے بعد نظر پڑے گی نظر پڑے گی ان پر جو جنت کے قابل ہیں کہیں گے قالوا سلام علیکم کہیں گے تم پر سلامتی ہوگی اور حالانکہ یہ وہ لوگ ہوں گے لم یدخلوها وہم یطمعون یطمعون وہ ابھی جنت میں گئے نہیں ہیں ان کو ابھی خیال ہے وہم یطمعون ابھی وہ خواہش کرتے ہیں جنت میں جانے کی کیسے کو حکم ملا ایسے میں حکم ملا کہ تم پہ سلامتی ہوں تم پہ سلامتی ہوں اور ایک مرتبہ مڑ کے دیکھیں گے ان کی طرف ان کی طرف جو جا نہیں سکتے ان کی طرف کہیں گے فما اغنا عنکم جمعکم تمہاری جمعیتیں کیا ہوئی تمہاری اکثریت کیا ہوئی تمہارا اقتدار کیا ہوا تمہاری مجموعی طاقت کیا ہوئی وما کنتم تستکبرون اور جس بات کا غرور تھا وہ کہاں گیا آج تمہاری جمعیت کام نہیں آئے آج میجورٹی ووٹ ختم ہو گیا آج اکثریت کے فیصلے ختم ہو گئے کر لو نا آج اکثریت کے فیصلہ اب ہم لڑیں گے جنت میں وما اغنا عنکم جمع وما اغنا عنکم جمعکم وما کنتم تستکبرون کیا ہوا کیا ہوا تمہاری جمعیت کو کیا ہوا تمہاری اکثریت کو کیا ہوا تمہارے اتحاد کو کیا ہوا اور تمہارے غرور کو کون کہہ رہے ہیں ملائکہ نہیں یہ کس کو اختیار ملا یہ کس کو اختیار ملا رجال آپ ہم سے شفاعت کے بحث کر رہے ہیں آپ ہم سے شفاعت کے بحث کر رہے ہیں کہ انسانوں سے شفاعت کیوں طلب کی جاتی ہے ارے وہ شفاعت نہیں ہے وہ حکم ہے وہ حکم ہے ابھی سناتا ہوں حکم ادھر دیکھا اور کہا تم پہ تو سلامتی ہو ادھر دیکھا ما اغنا عنکم جمعکم وما کنتم تستکبرون یہ جو استکبار تھا ختم ہو گیا تمہاری جمعیت میں ختم ہو گیا اب اس کے بعد احاؤلاء الذین اقسمتم تم تھے ان کے لیے قسم کھا کھا کے کہتے تھے دنیا میں لا ینالہم اللہ برحمت کہ خدا ان کو اپنی رحمت سے دور کر دے گا یہ جنت میں نہیں جائیں گے ان کے لیے قسم کھا کے کہتے یہ قرآن ہے یہ سورہ اعراف ہے اب رجال میں کوئی صحیح اب میں رجال سے بحث نہیں کروں گا مگر کسی مقام پر تو دنیا متحد ہو جائے کہ کتنے قوی ہیں وہ رجال کتنا انفلوئنس ہوں گا کتنے اثر پذیر ہیں ادھر دیکھا کہا جمعیت کیا ہو گئی اتحاد کیا ہو گئی اکثریت کیا ہو گئی غرور کیا ہو گئی ادھر دیکھ کے کہا اچھا احاؤلاء الذین اقسمتم انہی کے لیے قسم کھا کھا کے کہہ رہے ہیں لا ینالہم اللہ برحمت کہ اللہ ان پر اپنی رحمت کو نازل نہیں کرے گا اور پھر جب دیکھے گا ادخلوا الجنہ جاؤ جی تم جاؤ جنت ابھی ادھر سے پوچھا نہیں سورہ آراف خود پڑھ لیں
الذين احسنتم الله جنالهم الله برحمته. تم ان کے لیے قسم کھا کے دنیا میں کہتے کہ ان کو اللہ کی رحمت نہیں گھیرے گی. وہ کھلے جنت, تم جاؤ جنت, تم جاؤ جنت میں, تم جمع کا سیوا اور کیسے جاؤ, لا خوف ہونا علیکم ولا انتم تحزنون. نہ ڈرنے کی ضرورت ہے, نہ حزن کی ضرورت ہے, نہ اپنے ماضی میں گھبرانا ہے, نہ مستقبل کا خیال کرنا ہے. ہمارے ہو کے جاؤ. تب اے سلیم پر چھوڑ دیا جاتا ہے کہ کس نے کس کو جنت میں بھیجا. کوئی کوئی اگر رجال میں اولیاں ہیں تو اتنے اقتدار رکھنے والے ہیں, اگر رجال میں اولیاں ہیں تو اتنے اقتدار, اگر رجال میں انبیاء ہیں تو اتنے اقتدار, اگر رجال میں آپ حضرات ہیں تو اتنے اقتدار. بہرحال ہے اقتدار محشر میں کسی کا, محشر میں کسی کا اقتدار ہے, اور اس اقتدار کے موقع پہ بھی آپ کو وہاں جا کے دیکھنا پڑے گا کہ جو جانے کو کہہ رہا ہے جنت میں, خود اپنے لیے تو محتاج تو نہیں ہے, پوچھنے والا نہیں ہے. آپ کھلو اب میں جاؤں, اس کے لیے تو کوئی یہ کہنے والا اس دن نہیں ہے. سند کیا ہے, نامے اعمال کیا ہے, حساب کیا ہے, ماضی کیسا ہے, کہاں تک تمہاری بخشش ہوگی, کتنے گناہ معاف ہوں گے, کتنی غفلتوں کو نظر انداز کیا گیا ہے, اب جاؤ, کوئی ہے ایسا موقع. ارے جب حج اکبر میں مؤذن اذان دیتا ہے کہ اللہ اکبر ہے مشرکین سے اور اس کا رسول, تو کسی مشرک کی مجال اس دنیا میں نہیں ہے. وہ دنیا جہاں نہ خدا نظر آئے نہ جہنم. اس دنیا میں کسی کی مجال نہیں ہے. جب فلک کے یقوت ہے تیرا ماضی کا ہے, تو محشر میں جہنم کو دیکھتے ہوئے اور اپنی صدا کو اور اپنے انجام کو جانتے ہوئے کسی کی مجال ہے جو رجال سے یہ پوچھے, رجال سے یہ پوچھے ہم محروم, ہم محروم, یہ ہماری پیشانیوں میں سجدوں کے دام, ہم محروم, یہ اتنے روزے, یہ اتنے حج, اتنی عبادتیں, ہم محروم. کس کی مجال ہے جو اس سے پوچھے, جس کی مجال ہے اس لیے کہ اتھارٹی لے کر بول رہا ہے, مینڈیٹ لے کر گفتگو کر رہا ہے, اذن یافتہ ہے, دعوت بغیر اذن نہیں, دعوت بغیر اذن نہیں. جب دعوت میں اذن مل چکا تو سنانے کے لیے اذن پاک ہے, اور اذن لے کے وہ آ رہا ہے. اس دن اذن لے لیا تھا جب رسول نے کہا تھا تم جاؤ اور میں اور محشر ساتھ, میں اور محشر ساتھ. اب محی الدین عربی سے پوچھو, اب محی الدین عربی سے پوچھو کہ یہ کیا تفسیر کی, اما یتسالون عن النبی العظیم, تفسیر میں کس شان سے لکھا نبی عظیم محشر ہے اور محشر علی ابن ابی طالب. یہ محی الدین عربی کی ذمہ داری ہے, میں کچھ نہیں. غلو کیا تو انہوں نے کیا, نسیری ہو گئے تو وہ, میں اسی منزل پر ان کو دیکھ رہا ہوں جس منزل کو قرآن نے معین کیا ہے, نفس رسول, منیت رسول, جب پکارنا ہے آواز دینا ہے تو یہاں آواز سن کے دے چکے ہیں, مؤذن رہ چکے ہیں دنیا میں, اور یہ کہا ہے کہ مشرکوں سے بری, اور وہاں یہ کہنا ہے کہ ظالموں سے دور, اللہ کی رحمت.
لعنت خدا و ظالمین پر, وہاں یہ کہنا ہے. تو ظلم اور شرک کو سمجھ گئے, ان الشرک لظلم عظیم, شرک ظلم عظیم, شرک ظلم عظیم. تھوڑی سی علمی گفتگو بھی, شرک ظلم عظیم ذرا سے ظلم سے شروع ہوتا تھا ماجرائے گناہگاری, کچھ بڑھتے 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 جب ظلم اپنی حد پہ پہنچ جاتا تو وہاں اعلان انا کرتا ہے ظالم کہ اب میں ہوں تو نہیں, اب میں ہوں تو نہیں ہے. یہاں سے شرک کا جمبا پیدا ہو جاتا ہے, یہاں سے شرک کا جمبا پیدا ہو جاتا ہے. ظلم اپنے کمال پر پہنچ کر بے اختیاری نہیں کرتا تو اپنے وجود کو منواتا ہے, اپنے انا کو منواتا ہے, اپنے ہونے کو منواتا ہے. ہاں یہ تیرا حکم ہے مگر میرا منشا یہ, میرا منشا یہ ہے. تو یہ کہتا ہے تو تل ملک منتشا وہ تنگ ملک میں منتشا, لیکن یہ کہتا ہے تخت پر بیٹھ کر, یہ کہتا ہے سر حسین کو تخت تلا ہے کہ یہ آیت اس کے لیے نازل ہے. یہ مقام شرک ہے, جب ظلم اپنے کمال پر جاتا ہے تو شرک کی منزل تک پہنچتا ہے. اس مقام پہ غزالی فقط اسلام کی باتیں کر رہے ہیں کہ یزید کا اسلام باطل نہیں ہوتا قتل حسین سے, وہاں ہم گفتگو شرک پہ کر رہے ہیں کہ یہاں شرک ثابت ہو رہا ہے کہ وہ اعلان انا کر رہا ہے. اور اس شرک کو میں نے ثابت کیا نہیں, میری شہزادی زینب. ثم کان عاقبۃ الذین اساؤوا السوء ان تذکروا بآیات اللہ وکانوا بها مستهزئین. بدترین انجام ہے یزید اس کا جو آیات الہی کا مذاق اڑا اور تکذیب کرے آیات الہی, تکذیب کرے. ومن اظلم ممن افترا علی اللہ الکذب, اس سے بڑھ کے کون ظالم ہوگا جو اللہ پہ جھوٹ بولے, جو اللہ پہ جھوٹ بولے, جو اللہ پہ افترا کرے. قرآن شہزادی کہہ رہی ہے بڑا سخت عذاب ہے اس کے لیے جو آیات الہی کی تکذیب کرے ظالم. تو شرک یہاں سے شروع, شرک یہاں سے شروع, اپنے سزا میں اس کی منزل ظلم. اس لیے کہ وہاں کیسے شرک, وہاں تو ذات واجب ہی کی جل کے جلوے ہیں, جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے, غیب کو حاضر پایا ہے, سب کچھ دیکھ رہے ہیں. تو اب شرک کا کیا مقام ہے, سب کہہ رہے ہیں سوا تیرے کوئی. تو شرک نہیں اب ظلم, انجام شرک ظلم ہے. تو وہ مؤذن جب دنیا نے کہے ان اللہ بری من المشرکین و رسول, وہی مؤذن آخرت میں کہے لعنت اللہ علی الظالمین اذان سے اذان تک, اذان سے اذان تک, حج اکبر سے محشر تک. اب کون بچ کے جا سکتا, کون اس پنجے سے نکل سکتا. کچھ دنوں کا اقتدار ہے, کچھ دنوں کی مہلت ہے, کچھ دنوں کی فرصت ہے. سمجھنے والے اگر سمجھنا, جاننے والے اگر جانا, مگر جن کی نگاہیں اس دنیا میں ہونے کے باوجود محشر پہ لگی ہوئی, گفتگو ختم ہونی چاہیے اس مقام پر. میں کہہ رہا تھا وَإِنِّي لَمِنْ قَوْمٍ امیر المومنین, وَإِنِّي لَمِنْ قَوْمٍ سِيمَاهُمْ سِيمَ الصِّدِّيقِينَ, میرا تعلق اس قوم سے ہے کہ جن کی پیشانیاں سچوں کی پیشانیاں, کلامهم کلام الابرار, عمار اللیل منار النہار, ان کی باتیں نیکوں کی باتیں ہیں, راتوں کو بندگی کرتے ہوئے جاگنے والے, دن کو ہدایت کے منار بنے ہوئے. یحیونا سنن اللہ و سنن رسولہ, اللہ اور اس کے رسول کی سنتوں کا احیاء کرنے والے. لا یعلون لا یغلون لا یستکبرون, غلو نہیں کرتے, غلو نہیں کرتے, غرور نہیں کرتے. اور آخری منزل یہاں, یہاں دنیا میں قلوبہم بالجنان, یہ منزل دل جنتوں میں ہیں, دل جنتوں میں ہے, ان کو احتیاج جنت نہیں ہے. میرے تسلسل کو دیکھ رہے ہیں, قلوبہم بالجنان, ان کے دل جنت میں ہے. اصحابہم بالعمل, اطاعت کی منزل ہے, عمل کیے جا رہے ہیں. عمل کیے یہ نہیں کہ ہم کو تو جنت میں جانا ہے, عمل کیوں, یہ پہلو بھی سمجھ گئے. عمل میں مصروف ہے,
نہ ان کے عمل پر اعتراض کرے, نہ ان کی بندگی پر کوئی اعتراض کر سکے, نہ ان کے آواز پر اعتراض کر سکے, نہ انجام پہ اعتراض کر سکے. عزیزو گفتگو ختم ہوئی. یہ آخری اس دامن سے وابستگی, اس دامن سے وابستگی جہاں مشرکین مکہ اعتراض نہ کر سکے, اور کسی کا نام نہیں لے, جہاں مشرکین مکہ اعتراض نہ کر سکے. شکست آتے کہ آپ میں یہ عیب ہے, آپ کے بزرگوں میں یہ عیب ہے, آپ کے گھرانے میں یہ ہے. آواز آئی کا منظور, نہ لڑنے کی ہمت نہ اعتراض کرنے کا مقام. اور اس کے بعد اگر کبھی کسی دور تاریخ میں کسی کوئی ریفلیکشن اگر پیدا ہو رہا تو اس کے معنی یہ ہے کہ مشرکین مکہ نے اور ایک انحطاط کی صورت اختیار کر لی. مشرکین مکہ کی حیات اور زوال پذیر ہوئی, کچھ اور حالتیں بدلی, اور اب اس منزل پر 1386 میں کہنے والے اس انداز سے گفتگو کرتے ہوئے پائے گئے کہ ہاں یہ ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے. بچپن کا اسلام ہے, جوانی میں عصبیت ہے, بھائی کا پاس ہے, بیوی کا خیال ہے, بچوں کا لحاظ ہے کہ ان کے بعد ہم کو حکومت ملے گی, اس لیے یہ تندہی تھی, اس لیے یہ دل دہی تھی. اب جو بھی باتیں ہیں یہ سب بات کی باتیں ہیں, یعنی مشرکین کے مر جانے کی بات کی باتیں. مشرکین مر گئے, مشرکین مر گئے, مشرکین مر گئے. اور پھر جن کے سامنے یہ گفتگو ہوئی تھی وہ تھے کہ اس کے بعد رفتہ رفتہ سب مسلمان ہو گئے. عرب میں پھر نہیں رہا کوئی, سب مسلمان, سب مسلمان ہو گئے. تو پہلے پہلے تو یہ کہتے تھے کہ قوم رسول کی مدد کر رہی ہے, قوم رسول کی مدد کر رہی ہے, مگر آخر میں سب بھول مل گئے. اور یہ کہا کہ نہیں, احترام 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 ہے, مگر وہ بھول مل جانا غضب ہو گیا. بھول مل جانا غضب ہو گیا. ایسے مل گئے, ایسے مل گئے کہ اب قرآن پڑھ رہے ہیں سب پڑھ رہے ہیں, بندگی کر رہے ہیں سب بندگی کر رہے ہیں, اس لیے کہ اب ابھی آراف نہیں ہے, ابھی آراف نہیں ہے, پہچان رہے ہیں بے شہریوں, مگر ابھی حکم نہیں ہے. وعلی الاعراف رجال, ابھی اجازت نہیں ہے, پہچان رہے ہیں پیشانیوں سے پہچان رہے ہیں. اچھا ایک آدھ مرتبہ دھمکی, دھمکی دھمکی دی, کہاں جانتا ہوں نو کہا نیزا پر قرآن کو چڑھا دیا ہے, قتل کر دو. دھمکی ہلکی سی دھمکی, قتل کر دو, میں جانتا ہوں کہ قرآن ہے. کہاں میں جانتا ہوں, میں جان رہا ہوں وہ سامت ہے, میں ناطق ہوں, میں جان رہا ہوں, قتل کر دو. دنیا اشارے کو پانا سے, اشارے کو سمجھنے سے, ظلم ظلم پردہ قرآن میں چھپ ہے. عجیب جملہ ہے, اور رہتی دنیا میں تاریخ میں یہ جملہ محیط ہوگا, جب کسی نے ظلم کیا قرآن کی آیت پر, وہ یزید ہو یا کوئی اور, پردہ قرآن میں ظلم چھپ ہے. نہ کہا پا قرآن, قرآن کو عادت ہے چھپ رہنے, نہ کہا نیزا پہ چڑھا دو قرآن چھپ, تاک میں رکھ کے تیر برسا دو قرآن چھپ. قرآن بولتا نہیں, امیر المومنین کہتے ہیں لا ینطق بلسانہ, قرآن زبان سے نہیں بولتا. وہ لا بد لہ من ترجمان, لیکن اس کے لیے ایک ترجمان ہے, اس کی طرف سے کوئی بول رہا ہے, اس کی طرف سے کوئی بول رہا ہے کہ یہ قرآن پہ ظلم ہے, یہ قرآن پہ ظلم ہے. تم نے نو کہا نیزا پہ قرآن کو چڑھا دیا, پا رہا ہے قرآن کو چڑھا دیا, ختم کر دو. لوگوں نے کہا نہیں, اپنے شاہ تمہیں ڈال دو تلوار. مالک اشتر نے کہا یا علی اس وقت کہاں, ہاں اس وقت. مولا یہ فیصلہ کیسے کہا, مالک کربلا لازم, یہ شہادت امیر المومنین, کربلا لازم, حسین ادھر آ, حسین ادھر, ظاہر بظاہر حسین, میں وہ ساری تدبیریں کی تھی کہ کربلا واقع نہ ہو. امیر المومنین ظاہر بظاہر میں نے یہ کوششیں کی تھی تاکہ کل کے دن کو یہ نہ کہے کہ علی نے روکا نہیں, حسین دیکھ رہے, میں نے یہاں تک کوشش کی, لیکن کربلا مقدر, کربلا اٹل, کربلا محکم,
متشابہ نہیں. کربلا متشابہ نہیں ہے, صفین متشابہ ہے. سمجھنے کی کوشش کیجئے, صفین متشابہ ہے کہ پہچانا نہ جا سکا قوم کدھر ہے, پہچانا نہ جا سکا کوئی قرآن کے دامن میں ہے, کوئی الحکم للہ کے نعرے میں ہے. متشابہ ہے صفین, کربلا محکم ہے, تم ادھر جاؤ یہ ادھر, ڈویژن ہے, ڈویژن ہے. اور اب صحیح طور پر سورت آراف, سورت آراف تقسیم ہو جاؤ, تقسیم ہو جاؤ, ظلم ادھر, صبر ادھر, جہل ادھر, علم ادھر, بزدلی ادھر, شجاعت, گناہ گاری ادھر, عبادت ادھر. جتنے صفات عقل کے ہیں وہ ادھر, جتنے صفات جہل ہیں وہ ادھر. تقسیم ہو جاؤ, فیصلہ سنا رہا ہوں, سزا و جزا کا ایک اور دن. بہت بہت سنیے یا کریم منزل, فیصلہ سنا رہا ہوں, جزا و سزا کا ایک اور دن. مگر تقسیم یہ ہے, تقسیم یہ ہے, پیشانیوں سے پہچان لینا, رجال کے دامن سے اگر لپٹے رہو تو تم میں بھی یہ کیفیت پیدا ہو, ہر دور میں, ہر نسل میں, ہر زمانے میں تم پہچان سکو گے, تم پہچان سکو گے کہ کربلا کی تقسیم کا تطابق اور اپلیکیشن کہاں ہوتا ہے, کون کدھر ہے, کون کدھر ہے, ظلم کدھر ہے, عدل کدھر ہے, علم کدھر ہے, جہالت کدھر ہے, تم خود پتا چلا سکو گے. حسین نے اعلان کر, حسین نے اعلان کر دیا. اور اگر رسول نے غدیر قوم کے موقع پر بھائی کو بلان کر کے بتلایا رجل یہ ہے, رجل یہ, تو رجل کا تعارف کیا, عوام کا نہیں, عوام کا نہیں, عوام متشابہ. مگر کربلا میں علی اصغر کو بلند کر کے بتلایا اب تو پہچان لو کون کہاں ہے. علی اصغر کو بلند کیا ہے, آنکھوں میں تصویریں پھر رہی ہیں, تصویریں پھر رہی ہیں, بچے کو دیکھ رہے ہیں, سب دیکھ رہے ہیں, اور دیکھا سب, اور بے اختیار زبان امام سے یہ جملے نکلے, رباب تیرے بچے کو لے گئے تھے پانی پلانے, مگر رباب کیا کریں, کیا کریں رباب, کسی نے پانی نہیں, اور اگر رباب میں تیرا امام ہوں تو تو میرا حکم مانے گی, میرا حکم مان گی, فرزند رسول حکم مانو, حکم مانو. نظر گود میں بچے پر نگاہ ہے, ہاتھوں پر بچہ ہے, بچے پر ابا ہے, ماں کی نگاہ ان ہاتھوں پر اور ابا پر, لے رباب یہ ہے تیرا بچہ. قیامت تک رہے گی یہ داستان دنیا, کہتے کہتے کچھ زبانیں بے زبانی رہ گئی, تیر کھا کر سو گئے, اللہ رے اللہ رے صبر ام رباب. گفتگو یہاں شروع ہوتی ہے مسائل کے سلسلے, ام رباب کا صبر, ام رباب کا صبر. ادھر ظلم کا کمال, کتاب قتل
شہادتی کے لیے شہادت اصغر باب آخر کتاب قتل شہادتی کے لیے شہادت علی اصغر باب آخر اور منزل صبر پر حلق روا حکم امام سے صبر کی اس منزل پر کہ مولا اب صبر کرے مولا اب صبر کروں گی امام آگے رباب پیچھے پیچھے ایک منزل پر بیٹھ گئے دھنی سی قبر کھول بچے کو قبر میں نہیں لا تحزنی محزون نہ ہونا راجدوہ الیہ کے وہ جائلوہ من المرسلین موسیٰ آپ کی ماں تیرا رب وعدہ کرتا ہے کہ میں تجھ سے اس بچے کو پھر ملا دوں میں اس بچے کو مرسل بناؤں گا ہم وعدہ کرتے ہیں انا راجدوہ الیہ کے وہ جائلوہ من المرسلین مادر موسیٰ مطمئن ہے میرے پروردگار نے وعدہ کیا ہے میرا بچہ مجھ سے مل جائے گا بادوں میں دریا کی ڈال دیا تابوت بنا کر صندوق بنا کر پھر بھی بہن سے کہا ساتھ ساتھ جانا ایسا نہ ہو کہ موجوں کی زد میں میرا بچہ اور جب دور نکل گیا صندوق تو قرآن کہتا ہے قریب تھا کہ چیخ نکل جائے چلا اٹھے قریب تھا کہ نوحہ کرے ہم نے بڑھ کے قلب مادر موسیٰ کو تھام لیا اس وقت نہ رونا اس وقت نہ گھبرانا وہ مرسل ہونے والا ہے میرے پروردگار ام موسیٰ کے دل کا تو یہ اعتبار آئے ام رضا تیار ہو چکا مدینے کے لیے
سواریاں سوار ہو جائے, شہزادیاں سوار ہوئی, شہزادیاں سوار ہوئی, آپ جب بھی مار سوار ہو گئے, شہزادی زینب اپنے نام کا سوار مڑ گیا, بھائی کی خبر کو سلام کی, سلام کرتے کرتے رکے, خبر کا کون ہے, خبر سے کون لپٹا ہوا ہے, گفتگو